अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मुल्क 23 नवंबर है और त्यौहार का दिन है, और जैसे कि हर त्यौहार को अब्बा जी सरकार के यहाँ लंगर का इंतज़ाम किया जाता है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ जिन्ना हॉस्पिटल के ऊपर, जहाँ पे इस टाइम लंगर का इंतज़ाम किया गया है, और इनके जो इंतज़ामिया अब्बा जी की वो खड़ी है। इनसे हम बात करते हैं कि किस किस मकामात पे लोग ये नाश्ता लगवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? सबसे पहले बताएं थोड़ा, कब कैमरे के आगे थे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। और जिस तरह आपने पूछा है कि नाश्ते के हवाले से, तो हमारा नाश्ता जो है वो हर इतवार को लगता है, और ये नाश्ता हम अब्बा जी सरकार के हुक्म पे लगाते हैं। अब्बा जी सरकार जो हैं वो आले रसूल हैं, औलाद अली हैं, और मौला हुसैन की 44वीं नस्ल में से हैं। और हमारे साथ जो नौजवान तबका है, अगर आप देख भी रहे हो, तो ये कोई पेशावर या पेड लोग नहीं है। इनमें से बहुत से लोग जो हैं वो मशरूब कंपनी के अंदर मैकेनिकल डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। कुछ लोग जो हैं बैंकर्स हैं। ये तमाम नौजवान तबका जो है ये अपनी अपनी फील्ड के अंदर पूरे हफ्ते जॉब करता है, और एक दिन इतवार के दिन हम सब मिल के यहाँ पर नाश्ता लगाते हैं। और इसके अलावा मुख्तलिफ मकामात पे भी हमारे नाश्ते लगते हैं। और ये काम हमने किया इस तरह, मैं आपको अर्ज़ करूं कि हम अब्बा जी सरकार के पास गए तो वो दरस कुरान देते हैं। हर इतवार को उनका दरस कुरान होता है। तो दरस कुरान के ज़रिए उन्होंने हमें समझाया है कि देखो बेटा, अगर सिर्फ अपनी फैमिली को पाल रहे हो तो ये काम तो अल्लाह ताला ने बनाए हैं, जो चरिंद परिंद जानवर वो भी यही काम कर रहे हैं। आखिर हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, हमारा काम कुछ मुख्तलिफ होना चाहिए। तो ये बात हमें समझ में भी है, और आप समझते हैं कि कुरान शरीफ के आगे हर मुसलमान जो है वो अपना सर झुका लेता है, क्योंकि अल्लाह ताला के अहकामात हैं। बस ये बात हमने सुनी, और उसके बाद से हमने हर इतवार को पूरा इतवार पूरे हफ्ते हम अपनी जॉब करते हैं, काम करते हैं। और इतवार वाले दिन हम अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर यहाँ पर नाश्ता लगाते हैं, जिसके अंदर हॉस्पिटल के अंदर मौजूद मरीज़ भी आते हैं, जिनके हाथों में कैनुला लगा हुआ होता है, वो भी यहाँ बैठते हैं। और उनके जो यहाँ पर तीमारदार हैं, जो अक्सर रातों को रुके हुए होते हैं, एक बहुत बड़ी तादाद होती है, तो वो भी यहाँ मौजूद होते हैं। उनको भी हम नाश्ता सर्व करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हम सालों से कर रहे हैं। और हमारा टारगेट जो है ये हॉस्पिटल्स होते हैं, क्योंकि हॉस्पिटल्स के अंदर परेशान लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा है। हम समझते हैं कि यहाँ पर एक सफ़ेद पोश तबका जो कि परेशानी के आलम में मौजूद है अपने बीमारों के साथ, अल्लाह ताला इनको शिफा दे। लेकिन जब ये यहाँ होते हैं तो बड़ी तकलीफ़ में होते हैं, बड़ी परेशानी में होते हैं। और इसके साथ साथ, जिना के साथ साथ, हम सिविल की तरफ भी हमारा नाश्ते का प्रोग्राम है। हम जौहर में भी नाश्ता लगाते हैं, हमारा मली हॉल पे भी नाश्ता है। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह अब्बा जी सरकार का दर्स में इजाफा हो रहा है, लोगों के सुनने में इजाफा हो रहा है, तो हमारी टीम में भी इजाफा हो रहा है। मुख्तलिफ तबकात से लोग हमसे जुड़ते जा रहे हैं और हमारी टीम में शामिल होते जा रहे हैं। और हमारी टीम की अक्सरी अच्छी बात यह है कि हमारी टीम में आपको नौजवान तबका ज़्यादा मिलेगा, जो कि दीन इस्लाम का पैगाम समझ भी रहा है और आगे इस पे काम भी कर रहा है। अच्छा जी, मैं ये बताता चलूँ कि अब्बा जी की जो खानका है वो गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 8 और खानका बुखारिया 89 के नाम से मशहूर है बहुत, और बहुत मारूफ शख्सियत है अब्बा जी। मतलब आप जौहर में देख लें, कराची के किसी भी हिस्से में देख लें, तो उनके बड़े मानने वाले और बड़े मुतक़िद मौजूद हैं। अच्छा, एक बात मैं और बताता चलूँ कि शहर के मुख्तलिफ मकामात के अलावा शहर से बाहर भी इस्लामाबाद और दीगर मतलब शहरों में लगाया जा रहा है। इसकी भी तफसील मैं भाई से ही जानना चाहूँगा। असल में मैं अर्ज़ करूँ कि अब्बा जी का जो दर्स है वो लाइव भी होता है, और वो लाइव जब होता है इंटरनेट के ऊपर, तो उसको सिर्फ कराची नहीं बल्कि पूरी दुनिया में देखा जाता है। और अब्बा जी के चाहने वाले, मानने वाले जो हैं इस वक्त सिर्फ कराची नहीं, लाहौर नहीं, पाकिस्तान नहीं, बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी मौजूद हैं। क्योंकि अब्बा जी सरकार जो हैं वो इस वक्त दुनिया भर में कुरान के पैगाम को आम कर रहे हैं।
اور نہ صرف قرآن کے پیغام کو عام کر رہے ہیں بلکہ قرآن کے احکامات جو کہ دین اسلام کے اندر موجود ہیں کہ ہمیں مدد کرنی ہے ان لوگوں کی جو مدد کے مستحق ہیں، جو پریشان حال ہیں. اس پیغام کو لے کے ابا جی سرکار الحمدللہ پورے دنیا کے اندر اس وقت سفر کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت بہت مختلف جگہوں میں نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی لوگ اس خدمت خلق کے کام میں موجود ہیں اور کام کر رہے ہیں. ہمارا کھاریاں لاہور کے اندر اسٹیشن کے اوپر بھی ایک ناشتہ کیمپ لگتا ہے. خالد صاحب ہیں وہاں پر جو کہ اس کیمپ کو دیکھ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی کئی لوگ ہیں جو اپنے طور پہ بھی لگا رہے ہیں. ان کی بعض ہمیں انفارمیشن بھی نہیں ملتی، کیونکہ ہمارا مقصد تو اس ویڈیو کے ساتھ بتانا مشروط یہ ہے کہ قرآن شریف میں ذکر ہے کہ آپ چھپا کے بھی مدد کریں اور آپ بتا کے بھی کریں. بتا کے اس لیے کریں کہ دوسرے لوگوں کو اس سے ترغیب ملے. تو ہمارے کچھ بھائی ایسے بھی ہوں گے یقیناً جو چھپا کے کر رہے ہیں، جن کا مقصد ٹی وی پہ آنا، یہ چینل پہ آنا نہیں ہے. وہ صرف چاہتے ہی ہیں کہ اللہ کی رضا کے لیے کام کریں. اور اسی طرح ہم لوگ جو ہیں جو کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو بتائیں، تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جس طرح ہم بتاتے جا رہے ہیں ہمارے ساتھ لوگ جڑتے جا رہے ہیں، کیونکہ لوگ آ کے اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو لوگ ہیں وہ کوئی جسے کہتے ہیں کہ مانگنے والے نہیں ہیں، کوئی گداگر نہیں ہے، کوئی یہ مختلف قسم کی ہیروئنز وغیرہ میں پینے میں منشیات میں مبتلا نہیں ہے، بلکہ یہ صاف ستھرے لوگ ہیں، پریشان حال لوگ ہیں. اور ہماری دعائیں بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے مریضوں کو شفا عطا کرے. اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی جیسے کوئی مخیر حضرات اگر اپنا کوئی تعاون کرنا چاہیں تو اس کے لیے کیا طریقہ کار ہے، کس طریقے سے آپ لوگوں سے رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ مطلب جو اپنا حصہ ڈالنا چاہے تو وہ آپ لوگوں سے رابطہ کر سکے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. ہوتا یہ ہے کہ قرآن شریف میں اس طرح کے الفاظ موجود ہیں. ابا جی درس دیتے ہیں تو الحمدللہ کچھ نہ کچھ درس ہم بھی لے کے اس کو سمجھتے ہیں کہ وہ کیوں کہتے ہو جو خود نہیں کرتے خدا کو سخت ناپسند ہے. تو جب ہم دوسرے لوگوں کو یہ تلقین کرتے ہیں کہ وہ ہماری مالی مدد کرے تو الحمدللہ ہم لوگ خود بھی اس میں اپنا حصہ ملاتے ہیں. ہم اپنی جیب سے مہینے میں اپنی تنخواہ سے 5% ابا جی کو دیتے ہیں خمس کی صورت میں، جو الحمدللہ ابا جی جس سے پورا سیٹ اپ چلا رہے ہیں، پورا ایک سرکٹ چلا رہے ہیں، اور اس سے ایک بہت بڑی تعداد ہے. یہ تو آپ صرف جناح ہاسپٹل دیکھ رہے ہیں، اس کے علاوہ ہم راشن بھی سفید پوش لوگ ہیں ان کے گھروں میں پہنچاتے ہیں. ہماری خانقاہ میں اس وقت 15 کے قریب جو ہے سمجھیے فیملی ہے جو آباد ہیں، جو کراچی کے علاوہ مختلف پاکستان کے علاقوں سے آگے رہ رہے ہیں، مقیم ہیں. تو ان کی بھی ان کا رہن سہن، ان کا کھانا پینا وہ بھی ہم کرتے ہیں. اس کے علاوہ ابا جی سرکار جو ہیں وہ غریب غربا والوں کی شادیاں بھی کرواتے ہیں. مطلب ہماری خدمات جو ہیں وہ کسی ایک طرف مخصوص نہیں ہے، بلکہ ہم ہر شعبے میں الحمدللہ خدمت کر رہے ہیں. اور اس کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے پاس سے بھی اپنی تنخواہوں سے حصہ ملاتے ہیں، جس طرح میں نے عرض کی 5%، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو بھی ترغیب دیتے ہیں. ابا جی سرکار کا اکاؤنٹ نمبر اگر آپ دیکھیں تو یہاں موجود ہے، سید شرف الدین علی بخاری. بیسیکلی ان کا پورا نام ہے سید شرف الدین علی بخاری، لیکن کیونکہ اتنی محبت کرتے ہیں عوام سے یہ، تو عوام ان کو ابا جی سرکار کے نام سے جانتی ہے. یہ ان کا بینک اکاؤنٹ ہے، آپ اس پہ ڈائریکٹ جو ہے وہ اپنے ڈونیشن دے سکتے ہیں. الحمدللہ وہ براہ راست ابا جی کے اکاؤنٹ میں آئیں گے، اور پھر ابا جی جو ہیں وہ الحمدللہ تقسیم کرتے ہیں. اور کیونکہ یہ آل رسول ہیں، اور آل رسول کا یہ ایک خاصہ رہا ہے کہ وہ تقسیم کرتے ہوئے آئے ہیں، الحمدللہ یہ بھی تقسیم کرتے ہیں. اچھا جی سر، آپ کا بہت بہت شکریہ. اچھا ناظرین، میں جاتے جاتے آپ کو ابا جی کا جو بینک اکاؤنٹ نمبر ہے وہ بتا دوں. سنہری بینک ہے، اور اکاؤنٹ ٹائٹل ہے سید شرف الدین علی. IBAN نمبر ہے PK78SONE 0061200285280 اچھا واٹس ایپ نمبر اس کے اندر موجود ہے 033236399539. اور ان کا فیس بک کا بھی اس میں لکھا ہوا ہے اے ایمان والو، اور یوٹیوب کا جو اس میں نشان دیا ہوا وہ خانقاہ خانقاہ بخاریہ 89. اور جو ویب سائٹ ہے وہ خانقاہ بخاریہ 89.organization ہے. اسی کے ساتھ آپ مجھے جی کیا بولنا چاہیں؟ میں ایک بات اور آخر میں عرض کرنا چاہوں گا کہ ہمارا جو فیس بک پیج ہے اے ایمان والوں، آپ اس پہ بھی اپنے آپ کو لاگ ان کریں. ہمارے جو یوٹیوب چینل ہے اس کو بھی آپ سبسکرائب کریں.
السلام علیکم، کیسے ہیں غلام اصغر بھائی؟ خیریت سے ہیں؟ غلام اصغر بھائی ماشاءاللہ آپ جنا ہاسپٹل میں ہیں باہر، ٹھیک ہے، اور آپ نے یہاں کا اہتمام دیکھا ماشاءاللہ، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ یہ بہت اچھا آپ لوگوں کی ایک کوشش، اور جو اباجی سرکار صاحب ہیں یہ جو بھیج رہے ہیں یہ ان کے سے آ رہے ماشاء اللہ بہت ایک صبح صبح انسان کو تسلی ہو جاتی کہ بھائی کہ اب علاج میں اتنا مطلب پریشان ہے لوگ، آپ لوگ صبح ناشتے کا انتظام کرتے ہیں، آپ لوگ کوشش ہے اور آپ کے برکت بھی اچھے ہیں، الحمدللہ پیٹ بھر کے کھائے ہیں، اور ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگ اپنے مقصد میں کامیاب کریں، اور ہمارا دل مطلب یہ چاہ رہے ہیں اور ہم ان کو کس طریقے سے دعا کریں۔ ظاہر سی بات ہے جب یہاں اخراجات ہے پورے نہیں ہو رہے، یہ معاملات ہے وہ معاملات ہے، پھر آپ لوگ ہمارے لیے فرشتہ بن کے آ رہے ہیں، اللہ آپ لوگوں کو کامیاب کرے، اور بہت اچھا انتظام ہے، ہم لوگ سارے خوش ہیں ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش اور کامیابی رکھے، آمین، تھینک یو۔ تھینک یو۔